किसी भी कैंप में आपके नियर बाय, क्योंकि अभी तो हर डिस्ट्रिक्ट में हर जगह पे कैंप्स हैं, रिलीफ कैंप्स, तो आप आए, जो भी आपकी एक्सपर्टीज हैं आप उनको हेल्प आउट करें। बिल्कुल। और ज़ैगम ने हमें कॉल किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बाजी, क्या हाल है? बिल्कुल ठीक ठाक, आप फरमाइए क्या हाल चाल है? मैं ठीक हूँ जी बाजी, मैंने पहले प्रोग्राम में भी कॉल की थी जी, और कॉल ड्रॉप हो गई थी। हाँ जी, ड्रॉप हो गई थी, और पहले प्रोग्राम में मेरा गिफ्ट भी निकला था, आपने अभी तक मुझे नहीं दिया गिफ्ट। गिफ्ट आपका बिल्कुल ऑन द वे है और गिफ्ट जल्दी मिल जाएगा। ऑब्वियसली एक शहर से दूसरे शहर जाने में और फिर सारा प्रोसेस होने में बड़ा पेपर वर्क होता है जो ऑफिस के अंदर भी होता है, उसके बाद गिफ्ट आप लोगों को पहुंचाया जाता है, लेकिन मिलेगा जरूर, और जब मिल जाए तो आपने हमें कॉल करनी है। ओके। और एड्रेस भी नहीं पूछा था आपने? एड्रेस नहीं पूछा था? नहीं जी। लिख लिया था एड्रेस? नहीं, कोई नहीं लिखा था। मुझे यही पता चला है कि लिख लिया था। और कुछ कहना चाहते हैं ज़ैगम? नहीं, बहुत शुक्रिया। अच्छा, आप लाइन पे रहिएगा, आप ऐसे कीजिए, हमारी प्रोडक्शन टीम से बात कर लीजिए, लिखा था नहीं लिखा था अब उनको पता है, तो उनको लिखवाइए अगर उन्होंने नहीं लिखा। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर द कॉल। कराची में आपने विजिट किया था जी कैंप्स का, यहाँ पे अराउंड 30,000 मोर देन 30,000 आ चुके हैं जो फ्लड इफेक्टीज हैं। तो इनके मोस्टली कैंप जो हैं वो महमूदाबाद में भी हैं और गुलिस्तान जौहर और दूसरे एरियाज़ में भी हैं, रज़ाकाबाद में भी। तो ये सब गुलशन हदीद के एरिया में भी कुछ हैं। तो मैंने भी 1-2 कैंप्स को विज़िट किया, लेकिन वहाँ पे अभी क्योंकि माशाल्लाह गवर्नमेंट ने और लेबर के डिपार्टमेंट के फ्लैट्स हैं वो उनके लिए प्रोवाइड कर रही है गवर्नमेंट, तो उनमें भी कुछ लोगों को एडजस्ट किया जा रहा है। तो यहाँ पे हम बेसिकली अभी स्टार्ट उस तरह के इंटीरियर सिंध की तरह फूड या इस किस्म के नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे बहुत ही ज्यादा लोगों ने आगे बढ़ के मुखैर हजरात ने उनको और गवर्नमेंट ने उनको संभाल लिया है। स्क्रीन पे आप देख भी सकते हैं कि कराची के कैंप की क्या सूरत हाल है, जिसका मैं जिक्र कर रही हूँ और जिसके बारे में हुमैरा हाशमी हमें बता रही है। कल रात को इन्होंने विजिट किया है यहाँ का। तो यहाँ की और क्या सूरत हाल है? उसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि पहले उनकी रजिस्ट्रेशन कर लें, ताकि हमें मालूम हो सके कि कौन लोग आए और कौन से एरिया से आए, उसके बाद और कितने नंबर्स में हैं, उसमें बच्चे कितने हैं। जैसे हमारा अपना रजिस्ट्रेशन का या बेसलाइन सर्वे का तरीका है, हमने फुली उसी को अडॉप्ट किया है। इसमें ये नहीं कि किसी एक से पूछ के लिख लिया, बल्कि हमने खुद ही वेरीफाई किया है। कल भी हमारा एक प्रोग्राम टीवी पर ही दिखा रहे थे कि हमने नंबर ऑफ चिल्ड्रन भी 0 to 4 एज के, क्योंकि हमारा एजुकेशन से ज्यादा रहा कि कितने बच्चे होंगे 0 to 9 एज के, तो जो स्कूल गोइंग एज के हैं, एडल्ट कितने, उनकी रजिस्ट्रेशन करें। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि अगर गवर्नमेंट और बाकी ऑर्गेनाइजेशन कुछ उनको फूड या जो भी फैसिलिटेशन दे रहे हैं उसमें कुछ गैप्स हैं तो हम उसको फिल आउट करने की कोशिश करेंगे। लाइक बच्चों के लिए उन्होंने बताया कि यहाँ पर आप उनके लिए कुछ क्लासेस का एहतमाम करें, और या फिर आप उनके लिए कुछ जगहों पे हमें बताया गया जो इब्राहिम हैदरी का था कि वहाँ पे आप बच्चों के लिए दूध की कमी है, और मेडिसिन कुछ ऐसे इमीडिएट बताएं कि कुछ डायबिटिक हैं पेशेंट आए हैं, बच्चों की डिजीजेज है, तो इमीडिएटली। और हमें इतनी ज्यादा डोनेशन मिली है कि मेडिसिन हमारे पास काफी बल्क में है डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में, जो कि फ्लड इफेक्टेड नहीं होंगे, जैसे मीरपुर खास है, सांगड़ है, बदीन का भी हो सकता है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन जी, उनको भी वो टीमें भी हमारी डिस्ट्रिक्ट जनरल मैनेजर इन कामों में मसरूफ हैं। अच्छा, इस वक्त हमारे साथ कॉलर मौजूद है, मुजफ्फराबाद से है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है भाई साहब? शफीक बात कर रहा हूँ मुजफ्फराबाद से। जी शफीक साहब, क्या सूरत हाल है आपके इलाके की अब? आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर नहीं है, बहुत ज्यादा कट कट के हमें आ रही है। अगर आप मोबाइल से कॉल कर रहे हैं तो किसी ओपन एरिया में जाइए। हेलो शफीक साहब, आप हमें सुन सकते हैं? जी जी, आपकी बात जी, आप कहिए क्या कहना चाहते हैं? इस दिन फिलहाल में पाकिस्तान आर्मी का बहुत अहम रोल है। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। और जो है ना, इसके कराची वालों के लिए एक मैसेज है जी कि कराची में इस दिन कराची वालों की बहुत जरूरत है। बिल्कुल बिल्कुल, पूरे मुल्क को एक दूसरे की जरूरत है। बिल्कुल, क्योंकि जो है कराची पाकिस्तान के एक अहम शहर है, करबारी शहर है, इसमें बहुत बड़े बड़े लोग रहते हैं, मालदार जो है लोग रहते हैं। सही, तो को उनकी बहुत जरूरत है। ठीक है शफीक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। और अच्छी बात, बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा। और अच्छी बात, बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा।
بہت شکریہ، بہت شکریہ. بس آپ دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں اور ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ جلد ہی ہم اس مصیبت سے باہر آئیں گے انشاءاللہ. اور ہم ساتھ میں آپ کو یہ بھی دکھا دیں کہ ہماری ٹیم نے ہمارے اسٹوڈیو سے باہر جا کے جب ہم آپ کی طرف آتے ہیں اور ہم آپ کو یہ موقع دیتے ہیں کہ ان کیس آپ ہم سے رابطہ نہیں کر پائے ہیں لیکن آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں اور آج کل سیلاب کے حوالے سے آپ بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں اور سیلاب میں سیلاب زدگان کی مدد کس طرح کی جا سکتی ہے، یہ ہمارے پاس لوگوں کے کامنٹس موجود ہیں جو انہوں نے ہماری ٹیم کے ساتھ ریکارڈ کرائے ہیں. یہ آپ بھی دیکھیے، ہم بھی دیکھتے ہیں، اس کے بعد واپس آتے ہیں. جتنا زیادہ ہم ان کی مدد کر سکیں بالکل کرنی چاہیے. سب لوگوں سے اپیل بھی یہی ہے اور کہ زیادہ سے زیادہ ان کی امداد کریں. ہم پاکستانی سب بھائیوں کو ایک دوسرے کی اس وقت بہت سخت ضرورت ہے مدد کرنے کی. اس وقت جو حالات ہے پاکستان کے اس حساب سے ہم سب کو بہت ضرورت ہے مدد کرنے کی. اینڈ وی شوڈ کم ٹوگیدر اینڈ ہیلپ ایوری ون ہو ہیز بین افیکٹڈ بائی دا فلڈ. ہمیں چاہیے اور سب کو چاہیے کہ سب مل جل کر ان کی مدد کریں اور ان جو ہو سکے، چاہے کپڑا ہو، چاہے راشن ہو، چاہے پیسے سے، کسی چیز سے بھی آپ ان کی مدد کریں. اس رمضان کے مہینے میں ہمیں چاہیے کہ ہم سیلاب زدگان جتنے بھی ہیں جہاں جہاں پریشان حال ہے، ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی جہاں سے بھی ہو سکے ہم ان کی مدد کرنی چاہیے اور ہمیں چاہیے کہ ان کا ہر طرح سے خیال کریں. کوئی تو ایسا ہو جس پہ اعتبار کر سکے، جس میں ہم لیو کر سکے. کوئی ایسا نہیں ہے سر جس کو ہم دے سکیں. پچھلی دفعہ آیا تھا تو ٹرکس میں رابری ہو گئی تھی، سب نے ٹرکس کر لیے تھے. جیسا یہ سیلاب تھا نا، ایسا کبھی ہم نے نہ کبھی سنا نہ کبھی دیکھا. اپنی پوری زندگی کے اندر 60-70 سال کی زندگی کے اندر ہم نے نہیں سنا کہ اتنا سخت یعنی سیلاب آیا. اور پوری یعنی پاکستان میں شاید ہی کوئی آدمی ابھی 15 دن کے بعد دیکھیے گا کہ کراچی کا کیا حال ہوگا. یہ کھانے پینے کی چیزیں جو مل رہی ہیں نا، یہ بھی نہیں ملیں گی، اس لیے کہ وہ سارے سب چیزیں جہاں سے آ رہی ہیں وہی تباہ ہو گئے تو کیا کریں گے. لوگوں کے کامنٹس آپ نے دیکھے. یہ جذبات پوری قوم کے ہیں اس وقت. کسی ایک شہر، کسی ایک خطے کی بات نہیں ہو رہی ہے بلکہ پورے اوورآل جہاں کہیں بھی آپ لوگوں سے بات کرتے ہیں. اور نہ صرف پاکستان میں، پاکستان سے باہر جو ہمارے لوگ ہیں یا جو دوسرے لوگ بھی موجود ہیں، ان کی بڑی سمپتیز ہیں ہمارے لوگوں کے ساتھ. اور یہ صرف کہنے کی حد تک نہیں ہے، اس کو عملی جامہ بھی پہنایا گیا ہے، اس پہ امپلیمنٹیشن کیا گیا ہے. اور اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں تو آپ بھی ہمیں، اگر کوئی آئیڈیا ہے وہ بھی آپ یہاں پچ کر سکتے ہیں کیونکہ یہ آپ کا پلیٹ فارم ہے. اس کے علاوہ وہ لوگ جو خود کام کر رہے ہیں، خود لے کر جا رہے ہیں کوئی چیزیں اور ان کو پتہ لگتا ہے وہاں پہنچ کر کے جی کسی خاص چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، جیسے کلین واٹر کی ہے. اور پچھلے دنوں میری کسی سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا نہیں، کپڑوں سے پہلے کھانے کی ضرورت ہے، خوراک کی ضرورت ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں، کیونکہ پھر کچھ دن بعد عامر لیاقت صاحب بھی ہمارے پروگرام میں آئے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کسی عورت نے ان سے یہ کہا کہ آپ ایک جوڑا اپنی بیگم کا ہی لے آتے کیونکہ لوگوں کے کپڑے پھٹ گئے ہیں. ہاں جی. تو نصرت میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ بالکل ایک سوٹ میں آئے ہیں. تو بیسک نیڈ ان کی پوری کرنے کے بعد، میڈیکل کی، فوڈ کے بعد، ابھی وہ خود بتا رہے ہیں کہ اگر ہم ان کپڑوں کو دھوتے ہیں تو کیا پہنیں گے، اور میلے کپڑے ان کے ہو چکے ہیں. تو جتنا بھی ہو سکے ہر ٹائپ کی ان کو ضرورت ہے. کپڑوں کے بعد وہ کہیں گے کہ ہمیں کچھ اور بھی چاہیے، کہ جب ہم نیچرلی ہمیں ان کو اس طرح سے سینسیٹائز کرنا چاہیے کہ وہ سوچیں کہ ہم نے واپس بھی جانا ہے. ابھی تک تو وہ اسی ٹراما میں ہیں کہ ہم آ گئے اور اب ہمارا کیا بنے گا. تو ہم ان کو اسی طرح سے کاؤنسلنگ کے ذریعے اور جو بھی جس کے پاس جو بھی ایکسپرٹیز، آپ نے بالکل صحیح کہا، کچھ انجینئر ہیں، کچھ اور ایجوکیشنسٹ ہیں، تو ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے جس کو جو بھی سکلز دی ہیں تو وہ آئیں اور ان لوگوں کو اپنی سکلز دیں. کوشش کریں کہ اس میں کنٹریبیوٹ ہر فیلڈ میں آ کر. اور اتنے بابرکت مہینے میں، رمضان کے مہینے میں، جب یہ ہم اس تباہی اور اس طرح کی اس سے گزر رہے ہیں آزمائش سے، تو ہم سب کو بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لینا چاہیے. بلکہ آئی ڈی پیز کے وقت مجھے یاد ہے کہ انڈسٹریلسٹ بھی ہمارے بڑے، انہوں نے بھی، وہ بھی بڑے سامنے آئے تھے کمیونٹی، اور انہوں نے اپنے کیمپس لگائے تھے اور بڑے لوگوں کو ہر طریقے کی سہولت دی تھی. تو اس وقت بھی ہماری ہر کمیونٹی، انڈیویجول لیول پر تو ہم ایک دوسرے کو کہتے ہی رہتے، لیکن ہماری وہ کمیونٹی، بزنس کمیونٹی جو کچھ کر سکتی ہے، چیزیں پرووائڈ کر سکتی ہے مینوفیکچر کر کے، تو ان کو بھی ضرور آگے بڑھنا چاہیے. اس وقت ٹانک سے ہمیں کال کیا ہے. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے؟ آپ کیسے ہیں؟ بالکل خیریت سے. کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بس یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ گیسٹ بیٹھے ہوئے ہیں. جی.